یہاں پہ جو سستا بازار کے نام سے یہاں پہ انہوں نے یہ بازار لگایا نا، پہلے آپ یہ کمرہ ادھر ڈھونڈ کے نا، یہاں پہ آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا، دیکھو نا کچھ بھی نہیں یہاں پہ۔ اور دوسرا بات یہ کہ جو بھی ملتا ہے نا وہ بھی ڈبل ریٹ سے ملتا ہے، یعنی مہنگا ملتا ہے، حکومت کا کوئی کنٹرول نہیں، بس صرف یہ بڑا چوک ہے، میزان چوک ہے نا، ادھر مطلب سستا بازار کے نام سے انہوں نے لگایا ہے، بہت مہنگائی ہے بھائی جان عوام کی۔ ہاں جی، نہیں نہیں کوئی کمی نہیں، بس صرف نام سستا بازار ہے اور کچھ بھی نہیں بھائی جان، لوٹ مار ہے بھائی جان، کچھ بھی نہیں ہے، صرف نام کی سستا بازار ہے۔ یہ بازار سے بہت بہت صحیح ہے، کیونکہ یہ رمضان مبارک کے مہینے ہیں، تو بس وزیر اعلیٰ صاحب کا ہم بہت شکر گزار ہے کہ اس نے سستا بازار یہاں پہ رکھا ہوا ہے، لوگوں کے لیے بہت سہولت ہے۔ ہاں سہولت ہے، مارکیٹ سے مطلب چینی میں 5-7 روپے فرق ہے کم سے کم، اور گھی میں بھی 20 روپے کا فرق ہے، 130 روپے پہ دے رہا تھا عام بازار پہ، 150 پہ، یہاں پہ 130 پہ دے رہا تھا، بہت صحیح ہے۔ دال وغیرہ پہ سے فروٹ تو میں نے نہیں خریدا، ویسے مطلب لوگ وہاں پہ لے رہے تھے، تو ہو سکتا ہے تو وہ بھی سستا ہے بازار سے، بہت سی چیزیں تھیں اس میں۔ یہ سستا بازار اس کو کہہ ہی نہیں سکتے، کوئی اس میں وہ ریٹ نہیں ہے سستے والا، عوام کو بس بیوقوف بنایا جا رہا ہے، اس میں کوئی وہ ریلیف نہیں دیا گیا غریب عوام کو، تو حکومت کو چاہیے کہ اس پہ کنٹرول کرے اور ریٹ اپنے نافذ کروائے، کوئی کمی نہیں نظر آئی مجھے۔ یہ ابھی لیا ہے، یہ پیاز لے کے آئے ہوں، یہ بازار میں بھی یہی ریٹ ہے جو یہاں پہ مل رہا ہے، کوئی فرق نہیں ہے۔